नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैर व अफ़ियत से होंगे। आज हम बात करेंगे शुगर की वजह से मर्दाना कमज़ोरी, शुगर की वजह से शहवत की कमी, टाइमिंग की कमी। एक दोस्त ने हमसे इलाज करवाया था शुगर की वजह से मर्दाना कमज़ोरी का, उसको काफ़ी कामयाबी मिली, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सेहत दी। तो उसकी वजह से एक और उसका जो दोस्त है वो इलाज करवाना चाह रहा था, जिसने हमें बात की, हमें अपनी तशख़ीस करवाई, हमसे अपना क़ारूरा भेजा और अपने शुगर रिपोर्ट्स वगैरह भेजी। तो उसके मिज़ाज के मुताबिक हमने शुगर के लिए जो मेडिसिन तैयार की है वो हमने इंग्लैंड भेजनी है। तो इसके ऊपर हम बात करते हैं, अब भाइयों तक जो शेयर करते हैं कि शुगर और शुगर की वजह से मर्दाना कमज़ोरी कैसे होती है। शुगर की वजह से मर्दाना कमज़ोरी इसलिए होती है, मर्दाना कमज़ोरी जो है उसका ताल्लुक मनी के कवाम पर है, मनी के गाढ़ेपन पर है, उसकी सही पैदाइश पर है। शुगर की वजह से अगर मादा मनविया पर असर होता है तो वो असर क्या होता है? शुगर की वजह से गुदत नाकला तेज़ हो जाते हैं। शुगर की वजह से जिस्म के अंदर जो तहरीक बढ़ती है, वो पेशाब बार बार आना शुरू हो जाता है और प्यास ज़्यादा लगती है, पेशाब का इखराज ज़्यादा होता है। ये क्यों होता है? ये गुदत नाकला की तेज़ी की वजह से होता है। जो गुदूद कंट्रोल करते हैं पेशाब को, रतूबात को, मादे को, वो एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गुदत जाज़बा का निज़ाम कायम किया है। एक गुदत नाकला, गुदत जाज़बा कंट्रोल करते हैं, गुदत नाकला निकालते हैं। जब शुगर की वजह से जो जिस्म पर असर अंदाज होने वाले साइड इफ़ेक्ट होते हैं, चाहे वो किसी मेडिसिन से हो या शुगर की वजह से हो, तो गुदत नाकला तेज़ हो जाते हैं, पेशाब कंट्रोल नहीं होता। जब गुदत नाकला तेज़ हो जाते हैं तो जिस्म के अंदर जो है गर्मी की तहरीक बढ़ जाती है। जब गर्मी की तहरीक बढ़ती है तो मादा मनविया जो है वो पतला हो जाता है। मादा मनविया भी उसके अंदर ख़राबी होती है, उसके कवाम में बिगाड़ पैदा हो जाता है। तो शुगर की वजह से जब ये कमज़ोरी आती है तो जो भी शुगर जिसको भी है मुबाशरत करता है अपनी वाइफ से, अपने जो है जो उसकी हक है उसको पूरा नहीं कर सकता, शहवत में कमी आ जाती है, इंजाल जल्दी हो जाता है। मनी क्यों जल्दी निकलती है? जब गुदत नाकला तेज़ है, शुगर की वजह से पेशाब भी कंट्रोल नहीं होता, मादा मनी भी कंट्रोल नहीं होती, तो ये शुगर की वजह से मर्दाना कमज़ोरी होती है। तो दूसरी जो है वो गर्मी की तहरीक बढ़ जाती है, तो उसके अंदर मादा पतला हो जाता है, पतला होने की वजह से जल्दी निकल जाता है, तो वो बार बार तस्कीन हासिल करने की कोशिश करता है, अपने मकसद को पूरा करने के लिए बार बार मुबाशरत करता है। जब बार बार मुबाशरत होती है तो मादा की पैदाइश जो है वो कम हो जाती है, उसकी जो स्टोरेज है वो थोड़ी हो जाती है। जब मादा थोड़ा हो जाता है या ख़त्म हो जाता है तो शहवत भी ढीली हो जाती है, शहवत भी पूरी नहीं आती। तो उसकी वजह से समझने वाला जो मरीज़ होता है वो समझता है कि मुझे तो शुगर की वजह से मर्दाना कमज़ोरी हो चुकी है। तो ऐसी बात नहीं है, शुगर की वजह से मर्दाना कमज़ोरी पर असर तो होता है, मादे पर होता है, लेकिन मर्दाना कमज़ोरी का जो ताल्लुक़ है वो मादे की ख़राबी, मादा मनी के अंदर जो कवाम है उसके बिगाड़ और उसकी सेहत पर है। अगर वो ठीक है तो मर्दाना कमज़ोरी नहीं होगी। अगर वो बिगाड़ हो चुका है, उसकी पैदाइश सही नहीं हो रही, उसके मनी के अंदर जो है पतलापन है, हिद्दत है, गर्मी है, गुदत नाकला की वजह से पेशाब भी कंट्रोल से बाहर है, मादा मनी भी और मज़ी भी, सब चीज़ें कंट्रोल से बाहर है, तो ये शुगर की वजह से साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो हमने जो हर्बल कोर्स तैयार किया है शुगर की वजह से मर्दाना कमज़ोरी का, इंग्लैंड भेजना है, इसके लिए हमने 4 नुस्खा जात तरतीब दिए हैं। सबसे पहले माजून शुबा बावर, कस्तूरी अंबर ज़ाफ़रान वाला, ये माजून शुबा बावर है। ये शुगर की वजह से मर्दाना थोड़ा कड़वा है, जायके के अंदर तलख़ है, लेकिन इसकी वजह से पेशाब भी कंट्रोल होता है,
مادہ منی بھی کنٹرول ہوتا ہے، اس کے قوام میں بہتری آتی ہے، شہوت اور ٹائمنگ کے لیے بہترین ایک ہربل پروڈکٹ ہے۔ شوگر کی وجہ سے اور بھی جو صحت کے اوپر جو ہے سائیڈ افیکٹ ہوئے ہیں، شوگر کی وجہ سے اور بھی اثرات اور بھی علامات جو ہے سامنے آئے، انشاءاللہ اس کو بھی کنٹرول کرے گا۔ خاص کر اس کے اندر اجزاء شوگر کی وجہ سے، شوگر ہے اور شوگر کی وجہ سے مردانہ کمزوری دونوں کو کنٹرول کرتا ہے انشاءاللہ۔ اور ساتھ یہ حب شوگر کے نام سے ہماری ٹیبلٹ ہے، یہ شوگر پر کافی کام کرتی ہے۔ شوگر جس وجہ سے بھی ہوئی ہے، بہت سی وجوہات ہے شوگر ہونے کی، انشاءاللہ اس کو وہ کنٹرول کرے گی میڈیسن۔ یہ شوگر کی وجہ سے ہے، حب شوگر کے نام سے ہمارا نسخہ ہے، اور یہ معدے کے لیے ساتھ میڈیسن دیتے ہیں تاکہ شوگر بھی ایک ہضم کی خرابی کی وجہ سے ہے۔ شوگر جب ہوتی ہے تو سب سے پہلے جو ہے وہ جسم کے اندر جو رس ہوتا ہے وہ جذب نہیں ہوتا، وہ ایسے نکلنا شروع ہو جاتا ہے، تو ہضم کی خرابی، جتنی بھی خرابیاں ہیں ہضم کی، ان کو بہتری لائے گی۔ یہ ایک خاص قسم کا ہضم ہے، یہ شوگر کے مریضوں کو ہم دیتے ہیں۔ جسم کے اندر جو ہے قوت مدافعت اور حرارت غریزی اور رطوبت صالحہ جو ہے غذاؤں سے پیدا ہوتی ہے، تو یہ معدے کے لیے ایک خاص چیز ہے۔ اس کا شوگر پر اور شوگر کی وجہ سے مردانہ کمزوری پر جو ہے بہت اثر ہے، بہت فائدے ہیں۔ اور چوتھے نمبر پر جو ہے میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ مردانہ کمزوری چاہے جس وجہ سے بھی ہے، وہ مادہ منی کے قوام پر ہے۔ مادہ منی کا قوام صحیح ہے تو مردانہ کمزوری نہیں ہوگی، اگر مادہ منی کا قوام بگڑ چکا ہے تو بالکل مردانہ کمزوری آ جائے گی۔ تو یہ ایک صفوف ہے، اس کے خاص قسم کے اجزاء ہیں، مغلظ ٹائپ ہے، شوگر کی وجہ سے ہے، اور اس کا ذائقہ بھی بہت اچھا ہے۔ مادہ منی کا قوام، اس کی پیدائش، اس کا گاڑھا پن، اور اس کا جو ہے اس کے اندر جو حدت جو ہے اس کو نارمل کرنا، معتدل کرنا، اور مادہ منی کا گاڑھا پن کی وجہ سے امساک، ٹائمنگ، جب منی وافر مقدار میں جسم کے اندر منی خام کے اندر ہوتی ہے تو اس کی وافر مقدار کی وجہ سے ہونے سے بھی شہوت اپنے صحیح ٹائم پہ آتی ہے اور صحیح سختی کے ساتھ جو ہے وہ شہوت پیدا ہوتی ہے۔ اگر مادہ منی پتلا ہے یا ختم ہو چکا ہے بار بار کی مباشرت سے، کثرت مباشرت سے، تو وہ بالکل جو ہے مردانہ کمزوری سامنے آئے گی۔ تو یہ صفوف ہے، مغلظ ٹائپ ہے، شوگر کی وجہ سے ہونے والی مردانہ کمزوری کے لیے ہم نے یہ 4 میڈیسن پر، نسخہ جات پر ایک کورس تیار کیا ہے۔ انشاءاللہ اس کے استعمال سے شوگر اور شوگر کی وجہ سے مردانہ کمزوری اور معدے کی خرابیاں اور سختی، ٹائمنگ، مباشرت کے اندر لذت، اس کا دورانیہ، انشاءاللہ بالکل اللہ کے فضل و کرم سے وہ اپنی نارمل روٹین پر آ جائے گا۔ اگر میں اس نسخہ جات کی تفصیل، ان کے اجزاء اور بنانے کی ترکیب بتاؤں تو بھائی کہتے ہیں کہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی بناتے ہیں تو آدھے گھنٹے پر چلی جائے گی۔ میں نے مختصر سا اس کا تعارف کروایا ہے۔ جن بھائیوں کو اس کے نسخہ جات کی ضرورت ہے واٹس ایپ پہ آ جائیں، 0363 16 999 ہمارا نمبر ہے۔ واٹس ایپ پر یہ نمبر ہے، واٹس ایپ پر وائس میسیج کریں، تھمبنیل پر اور ٹائٹل میں اور ڈسکرپشن میں یہ نمبر لکھا ہوا ہے، آپ تلاش کر کے واٹس ایپ پہ آ سکتے ہیں، اپنا مزاج کی تشخیص کروا سکتے ہیں، اور اپنے مزاج کے مطابق جو میڈیسن ہے اور غذائی پلان ہے وہ ہم سے پوچھ سکتے ہیں، پوری تشخیص کروا سکتے ہیں۔ تو یہ کورس ہے، جن بھائیوں کو اس کے اجزاؤں کی ضرورت ہے، بنانے کی ترکیب کی ضرورت ہے، وہ پوچھ بھی سکتے ہیں، اور جو بنا ہوا منگوانا چاہتے ہیں، پاکستان میں ہے، ادر کنٹری میں ہے، بذریعہ ڈاک ہم سے کورسز منگوانا چاہتے ہیں، شوگر کی وجہ سے مردانہ کمزوری کورس ہے، تو وہ اپنی پوری تشخیص کروا کے واٹس ایپ پہ آ کے یورین کا رورا بھیج کر اپنے مزاج کے مطابق، شوگر بھی 2-3 قسم کی ہے، بلغمی مزاج میں بھی ہوتی ہے، سوداوی مزاج میں بھی ہوتی ہے، صفراوی مزاج میں بھی ہوتی ہے، تو جس قسم کی شوگر ہے اس کے مطابق ہربل کورس جو ہے تیار کر کے انشاءاللہ اس کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ شفائے کاملہ عاجلہ سے نوازے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا، آپ کی جو معلومات ہے اس میں کہ شوگر کیوں ہوتی ہے، اس کی وجہ سے مردانہ کمزوری کیوں ہوتی ہے، اس کا علاج کیسے ہے۔ انشاءاللہ بہت آپ سے جو ہے ویڈیو کے اندر آپ کو معلومات بھی ملی ہوگی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ حوصلہ افزائی کریں گے، ویڈیو کو شیئر کریں گے، چینل کو سبسکرائب کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔